Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. अच्छा, ज़रा एक लम्हे के लिए सोचिए, क्या आपने कभी गौर किया है कि जो आवाज़ें हम सुनते हैं या यूँ कहिए कि जिन पर हम अक्सर ध्यान भी नहीं देते, वो खामोशी से हमारे रवैयों, हमारे काम करने की सलाहियत, यहाँ तक कि हमारी ज़हनी सेहत को किस तरह कंट्रोल कर रही हैं? जी हाँ, आज के इस एक्सप्लेनर में हम जूलियन ट्रेजर की शानदार किताब साउंड बिजनेस के इसी दिलचस्प मौजू पर बात करेंगे। हम अमूमन दुनिया को सिर्फ आंखों से देखते हैं, है ना? लेकिन सच तो ये है कि हमारा रोज़मर्रा का सौती माहौल, वो आवाज़ें जो हमारे आसपास हर वक्त मौजूद हैं, हमारी ज़िंदगी और हमारा कारोबार दोनों को ज़बरदस्त तरीके से शक्ल दे रही हैं। तो चलिए ज़रा गहराई में जाकर देखते हैं कि ये सब कैसे होता है। आज की इस गुफ्तगू को हमने 5 हिस्सों में बांटा है। सबसे पहले हम इंसानी आवाज़ की ताकत को समझेंगे, फिर मौसीकी के राज से पर्दा उठाएंगे, उसके बाद कुदरती आवाज़ों का जिक्र होगा, फिर हम जदीद दौर के एक बड़े विलन यानी शोर की बात करेंगे और आखिर में जानेंगे कि असल में खामोशी की कितनी बड़ी कीमत है। तो चलें शुरू करते हैं पहले हिस्से से, इंसानी आवाज़ की ताकत, हमारी सबसे करीबी और ताकतवर आवाज़। आपको मालूम है, इंसानी आवाज़ से ज़्यादा ताकतवर चीज़ शायद ही कोई और हो। ये इतनी ज़बरदस्त है कि इससे जंगें छिड़ सकती हैं और इसी पर अरबों डॉलर्स के कारोबार खड़े होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आवाज़ पैदा कैसे होती है? ये एक कमाल का जिस्मानी अमल है। मर्दों के वोकल कॉर्ड्स की लंबाई अमूमन 17 से 25 मिलीमीटर होती है, जो तकरीबन 100 हर्ट्ज़ की एक गहरी भारी टोन पैदा करती है। इसके मुकाबले में ख़वातीन के वोकल कॉर्ड्स ज़रा छोटे होते हैं, तकरीबन 12.5 से 17.5 मिलीमीटर, और इसी वजह से उनकी आवाज़ की फ्रीक्वेंसी 2 गुनी यानी तकरीबन 200 हर्ट्ज़ तक पहुंच जाती है। यही वो बुनियादी साइंसी फ़र्क है जिसकी वजह से मर्दों और ख़वातीन की आवाज़ें एक दूसरे से मुख्तलिफ लगती हैं। अब एक और दिलचस्प बात, हम इंसान अपनी आवाज़ को 4 अलग अलग तरीक़ों या रजिस्टर्स में इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले है चेस्ट रजिस्टर, यानी वो आवाज़ जो सीधा आपके सीने से निकलती है। ये सबसे गहरी और ताकतवर होती है। अगर आपको किसी बहुत बड़े हुजूम से बात करनी हो ना, तो ये रजिस्टर आपके लिए बेहतरीन है। उसके बाद आता है हेड रजिस्टर। ये वो आवाज़ है जो हम रोज़मर्रा की गपशप में इस्तेमाल करते हैं, जो थोड़ी नाक और गले की तरफ से आती है। फिर एक होता है फैल्सेटो रजिस्टर। इसमें आवाज़ अचानक बहुत बारीक हो जाती है, और हैरत की बात यह है कि अक्सर लोग लाशऊरी तौर पर इसे एक दिफाई अंदाज के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, ताकि वो सामने वाले को ज़्यादा सख्त या गुस्से वाले ना लगें। और चौथा है विसल रजिस्टर, जो इतनी ऊंची टोन होती है कि आमतौर पर सिर्फ बड़े प्रोफेशनल गुलकार ही इसे इस्तेमाल कर पाते हैं। तो बुनियादी तौर पर हम इन्हीं आवाज़ों को इस्तेमाल करके बग़ैर सोचे समझे अपना रुतबा और एतमाद दूसरों पर जाहिर कर रहे होते हैं। लेकिन ठहरिए, आवाज़ की ताकत का ताल्लुक सिर्फ ऊंची या नीची टोन से तो नहीं होता, बल्कि उन अल्फाज से भी होता है जो हम चुनते हैं। और यहाँ आज के दौर का एक बहुत बड़ा और सच्ची बात है, थोड़ा परेशान कुन बुहरान सामने आ रहा है। ज़रा इन आदाद व शुमार पर गौर करें। आजकल के नौजवानों के अल्फाज का ज़ख़ीरा सिर्फ 12,600 अल्फाज तक सिमट कर रह गया है, जबकि 25 से 34 साल के अफराद के पास औसतन 21,400 अल्फाज होते हैं। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? माहिरीन इसे टेक्नोलॉजी आइसोलेशन सिंड्रोम का नाम देते हैं। मतलब ये कि जब हम एक दूसरे से बात करने के बजाय अपना ज़्यादातर वक्त स्क्रीन्स के सामने गुजारेंगे, तो जाहिर है कि हमारे बोलने की सलाहियत और अल्फाज का ज़ख़ीरा तो कम होगा ही। और यकीन माने, कारोबारी दुनिया के लिए मुस्तकबिल का एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब आते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ, म्यूज़िक का राज, एक ऐसी ज़ुबान जो पूरी दुनिया में समझी जाती है। मशहूर माहिर असारे कदीमा स्टीवन मैथन का एक नज़रिया है जो मुझे ज़ाती तौर पर बहुत हैरान कुन लगता है। उनका कहना है कि मौसीकी सिर्फ कोई तफरीह या शौक नहीं है, बल्कि ये ज़बान इजाद होने से भी बहुत पहले का इर्तकाई अमल है। ज़रा सोचिए, उनके मुताबिक हमारे आबाओ अजदाद जब अल्फाज बोलना नहीं जानते थे, तब भी वो सुरों और गुनगुनाहट के ज़रिए एक दूसरे से राब्ता करते थे। इसका सीधा सा मतलब ये है कि मौसीकी हमारी इंसानी फितरत और हमारे डीएनए का हिस्सा है। तभी तो दुनिया के हर कल्चर, हर माशरे में आपको मौसीकी किसी न किसी शक्ल में ज़रूर मिलती है। और अगर आप सोच रहे हैं कि बिजनेस में मौसीकी का क्या काम, तो ज़रा म्यूज़िक कॉरपोरेशन की इस रिसर्च के हैरत अंगेज़ नताइज सुनिए। अगर काम की जगह पर बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में मौसीकी चलाई जाए, तो अकाउंट्स के महकमों में गलतियों की शरह में 39% तक कमी आ सकती है।
ملازمین کی چھٹیوں میں 32% کی کمی اور ڈیٹا انٹری جیسے کاموں میں پیداواری صلاحیت 19% تک بڑھ جاتی ہے۔ بات یہیں ختم نہیں ہوتی، ایئر لائن ایجنٹس کے نوکری چھوڑ کر جانے کی شرح 53% تک کم ہو گئی اور پبلشنگ میں بھی 8% کا اضافہ دیکھا گیا۔ مطلب یہ اعداد و شمار ثابت کرتے ہیں کہ موسیقی کا صحیح استعمال صرف آپ کے موڈ کو اچھا نہیں کرتا، بلکہ یہ سیدھا منافع بخش ہے اور کام کے معیار کو آسمان تک لے جا سکتا ہے۔ چلیے اب بڑھتے ہیں تیسرے حصے کی جانب، ہوا، پانی اور پرندوں کی آوازیں۔ یہ ہماری بالکل فطری بنیاد ہیں۔ یہاں سائنس کا ایک بہت ہی کمال کا تصور آتا ہے جسے اسٹوکیسٹک ساؤنڈ کہا جاتا ہے۔ نام تھوڑا مشکل لگ رہا ہوگا لیکن چیز بہت سادہ ہے۔ یہ دراصل وہ بے ترتیب اور مسلسل چلنے والی پس منظر کی آوازیں ہیں جنہیں سمجھنے کے لیے ہمارے دماغ کو بالکل بھی زور نہیں لگانا پڑتا۔ ہمارا دماغ انہیں اتنی آسانی سے پروسیس کرتا ہے کہ لاشعور میں دھکیل دیتا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ ہمارے دماغ پر بوجھ کم ہوتا ہے اور ہمیں ایک زبردست قدرتی سکون کا احساس ملتا ہے۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ اس اسٹوکیسٹک ساؤنڈ کی بہترین مثال کیا ہو سکتی ہے تو وہ ہے WWB یعنی ہوا، پانی اور پرندے۔ ذرا انسانی ارتقاء کے لحاظ سے سوچئے، لاکھوں سالوں سے جب بھی ہمارے آباء و اجداد کو پرندوں کے گانے اور پانی کے بہنے کی آواز آتی تھی تو اس کا ایک ہی مطلب ہوتا تھا، حالات پرسکون ہے، کوئی خونخوار شکاری آس پاس نہیں ہے اور ماحول بالکل محفوظ ہے۔ آج کے اس ماڈرن دور میں بھی یہ آوازیں ہمیں وہی پرانا تحفظ کا احساس دلاتی ہیں۔ اور ویسے پرندوں کی آوازیں تو ایک طرح کے قدرتی الارم کا کام بھی کرتی ہیں، جو ہمیں پرسکون رکھنے کے ساتھ ساتھ چوکنا بھی رکھتی ہیں۔ اب آتے ہیں تصویر کے دوسرے اور قدرے تاریک پہلو کی طرف، ہمارا چوتھا حصہ، شور کا مسئلہ، جو دراصل ہمارے جدید دور کا سب سے بڑا دشمن بن چکا ہے۔ کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ روزمرہ کا شور ہمیں کتنا مہنگا پڑ رہا ہے؟ یورپین یونین کے اعداد و شمار واقعی چونکا دینے والے ہیں۔ صرف یورپ میں ہر سال ماحولیاتی شور کی وجہ سے 13 ارب سے لے کر 38 ارب یورو کا معاشی نقصان ہوتا ہے۔ جی ہاں، اربوں یورو۔ اس میں لوگوں کا بیمار ہو کر چھٹیاں کرنا، ہسپتالوں کے بل اور شور والی جگہوں پر پراپرٹی کی گرتی ہوئی قیمتیں سب شامل ہیں۔ یعنی شور صرف ہمارے کانوں پر ہی بھاری نہیں گزرتا، بلکہ یہ پوری معیشت کی جڑیں کھوکھلی کر رہا ہے۔ اور یہ معاشی نقصان تو صرف ایک پہلو ہے، اصل تباہی تو وہ ہے جو انسانوں کے اندر ہو رہی ہے۔ مسلسل غیر فطری شور ہمارے اندر شدید تناؤ یا سٹریس پیدا کرتا ہے۔ اس کے سیدھے نقصانات کیا ہیں؟ نیند کی شدید کمی، بلڈ پریشر کا بڑھ جانا اور جسم میں کورٹیسول اور ایڈرینلن جیسے تناؤ بڑھانے والے ہارمونز کا ہر وقت دوڑتے رہنا۔ اس کی وجہ سے کام کی جگہ پر لوگوں کی صلاحیت کم ہوتی ہے، غلطیاں بڑھتی ہیں، اور اس سب سے بھی زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ نفسیاتی طور پر ہمارا معاشرہ بکھر رہا ہے۔ مسلسل شور ہمیں چڑچڑا بنا دیتا ہے اور ہم لاشعوری طور پر ایک دوسرے کی مدد کرنے سے کترانے لگتے ہیں۔ اچھا، اب دفاتر میں اس شور کے عذاب کو کم کرنے کے لیے اکثر کچھ مصنوعی آوازوں کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ باقی شور دب جائیں۔ لوگ اکثر اسے وائٹ نوائز کا نام دے دیتے ہیں، جو کہ دراصل ایک غلط فہمی ہے۔ خالص وائٹ نوائز انسانوں کے لیے کافی چبھتی ہوئی حس کی طرح کی آواز ہوتی ہے۔ اس کے بجائے جو آوازیں اصل میں کارآمد ہیں وہ پنک نوائز یا گرے نوائز کہلاتی ہیں۔ ان آوازوں کو خاص طور پر اس طرح بیلنس کیا جاتا ہے کہ وہ انسانی کان کو بہت ہموار اور پرسکون لگیں، اور یہ دفتر کے ارد گرد ہونے والے کھٹ پٹ اور شور کو بڑی خوبصورتی سے اپنے اندر چھپا لیتی ہیں۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ بڑی بڑی تنظیمیں اور کمپنیاں اپنی ذمہ داری کو سمجھیں، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ سب سے زیادہ شور کارپوریٹ سیکٹر ہی پیدا کر رہا ہے، چاہے وہ نئی تعمیرات ہوں، فیکٹریوں کی مشینیں ہوں یا ٹریفک کا ازدحام۔ اس لیے اب یہ جدید بزنس انفراسٹرکچر کا لازمی حصہ ہے کہ کمپنیاں اپنی صوتی آلودگی کو، جسے ہم ایکوسٹک فٹ پرنٹ کہتے ہیں، خود کنٹرول کریں، تاکہ پیداواری صلاحیت بھی برقرار رہے اور عوام کی صحت بھی متاثر نہ ہو۔ اور اب اس گفتگو کا آخری اور سب سے اہم حصہ، حصہ 5، خاموشی کی اصلی قیمت، آج کی دنیا کی سب سے نایاب چیز۔ دیکھیے، خاموشی کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آس پاس کوئی آواز نہ ہو۔ خاموشی خود اپنے آپ میں ایک بہت گہرا تجربہ ہے۔ ہم اسے 3 حصوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ پہلی ہے اینیکوئک چیمبر، یعنی وہ خاموشی جو لیبارٹریز میں مصنوعی طور پر بنائی جاتی ہے۔ وہاں کوئی آواز نہیں ٹکراتی، لیکن یقین مانیے یہ اتنی گہری ہوتی ہے کہ انسان کو اپنے ہی دل کے دھڑکنے اور خون کے دوڑنے کی آوازیں پاگل کر دیتی ہیں۔
دوسری ہے انڈور یا طرز تعمیر کی خاموشی، جیسے آپ کسی بہت پرانی، بڑی اور شاندار عمارت یا مسجد کے اندر کھڑے ہوں جہاں ایک خاص قسم کا سکون اور گونج ہوتی ہے۔ یہ غور و فکر کے لیے لاجواب ہے۔ اور تیسری اور سب سے خوبصورت ہے فطرت کی خاموشی، وہ گہری اور وسیع خاموشی جو آپ کو کسی اونچے پہاڑ کی چوٹی پر یا کسی وسیع صحرا میں محسوس ہوتی ہے۔ یہ وہ خاموشی ہے جو انسان کو سیدھا پوری کائنات سے جوڑ دیتی ہے۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کا ماڈرن معاشرہ اسی نایاب خاموشی سے محروم ہوتا جا رہا ہے۔ تو آخر میں ایک سوال جس پر ہم سب کو سوچنا چاہیے، کیا واقعی ہم انسانوں نے جان بوجھ کر خود کو شور کے سمندر میں غرق کر لیا ہے، صرف اس لیے تاکہ ہمیں حال کا، لمحہ موجود کا سامنا نہ کرنا پڑے؟ یا ہم اب بھی شعوری طور پر اپنے گھروں، اپنے دفتروں اور اپنے شہروں کے ماحول کو اس طرح ڈیزائن کر سکتے ہیں کہ ہم اس کھوئی ہوئی لیکن انتہائی ضروری خاموشی کو واپس لا سکیں؟ یہ فیصلہ اب ہمارے ہاتھ میں ہے۔ امید ہے اس ایکسپلینر سے آپ کو اپنے ارد گرد موجود آوازوں اور خاموشی کی چھپی ہوئی طاقت کو سمجھنے کا ایک بالکل نیا زاویہ ملا ہوگا۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.